آنکھ نہ کھولی تھی علی تھا، نہ امن کا پیغام نہ ہولی تھی علی تھا، داتا تھا دعائیں تھی نہ جھولی تھی علی تھا، خالق کی زباں کن بنا بولی تھی علی تھا، نہ نوح تھے نہ ان کا سفینہ تھا علی تھا، یثرب تھا نہ مکہ نہ مدینہ تھا علی تھا، نہ عابد نہ عبادت کا قرینہ تھا علی تھا، عمر جاؤ نہ مرنا تھا نہ جینا تھا علی تھا، نہ لوح قلم تھے نہ معلّہ تھا علی تھا، ملکوت محل تھے نہ محلہ تھا علی تھا، واحد اسی واحد کا تجلّہ تھا علی تھا، اس وقت بھی علی تھے اے منکرِ علی، جب صرف محمد تھے اللہ تھا علی تھا۔